قرآن جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی سیدنا محمد اللهم صل على سیدنا محمد میٹھا مدینہ دور ہے جانا بھی ضرور ہے پیدا کرنی دور آقا پیدا کرنی دور اللہم سر سے نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور صدق الله مولانا العظيم إن الله اگر کوئی اپنا بلا چاہتا ہے اگر کوئی اپنا بلا چاہتا ہے پھر اسے چاہے جس کو خدا چاہتا ہے درود ان پہ بھیجو سلام ان پہ بھیجو درود ان پہ بھیجو سلام ان پہ بھیجو یہی مومنوں سے خدا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام عرض کرنے کے بعد آج یوم میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اندر بے شمار باب رکھتا ہے ان میں سے ایک یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نور آیا جس سے ساری انسانیت کو ایسی روشنی ملی کہ انسانیت کو انسانیت کی سمجھ آ گئی خالق کائنات کا شان فرمایا قد جاءکم من اللہ نور تحقیق لوگوں اللہ کی طرف سے تمہاری طرف نور آ گیا حضرات گرامی قدر غور کیجئے کیا آیا نور آیا کہاں سے آیا اللہ کی طرف سے آیا کن کی طرف آیا ہماری طرف آیا اے قدر سمجھ لیجئے کہ نور کا معنی روشنی ہے اور روشنی اپنے مرکز کی خبر دیتی ہے یعنی دھوپ سورج کی خبر دیتی ہے چراغ کی روشنی چراغ کی خبر دیتی ہے چاندنی چاند کی خبر دیتی ہے بلب کی روشنی بلب کی خبر دیتی ہے اور غور کرنے سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ ہر روشنی اپنے مرکز کی خبر دیتی ہے اسی طرح نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے مرکزی کائنات کی خبر دیتا ہے قد جاءکم من اللہ نور تحقیق آ گیا تمہارے پاس نور اہل لغت روشنی کو بھی نور کہتے ہیں اور اس کی کرنوں کو بھی نور کا نام دیتے ہیں
ना लूंगी ना कला
دیا، پہلے حصے کو اٹھانے والے فرشتوں کو پیدا فرمایا، دوسرے حصے سے کسی کو پیدا فرمایا، تیسرے حصے سے باقی ملائکہ کو پیدا فرمایا، پھر چوتھے حصے کو چاروں حصوں میں تقسیم کر دیا، پہلے حصے سے زمین، دوسرے حصے سے آسمان، تیسرے حصے سے جنت و دوزخ، پھر چوتھے حصے کو چاروں حصوں میں تقسیم کر دیا۔ حدیث مبارکہ طویل ہے، بس یوں کہہ لیجیے کہ امام اہل سنت لکھتے ہیں، زمین و زمان تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چین و چنا تمہارے لیے، چین و چنا تمہارے لیے، بنے دونوں جہاں تمہارے لیے۔ میرے عزیز بزرگوں اور دوستوں، یہی نور جب حالت بشریت میں تھا اس وقت بھی ہر طرف نور ہی نور ہو گیا، اور میں میرے آقا کی شان، میرے ہمارے آقا کی شان کا عالم نہیں ہے، ہمارے آقا کی بشریت کا عالم نہیں ہے، ہمارے آقا کی حقیقت اور نورانیت کا عالم کیا ہوگا۔ آج کا اندازہ لگا لو کہ ایسا ماحول ہے کہ جس کو نورانی ماحول کہا جا سکتا ہے، جو ہر کوئی مہمان میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آیا ہوا مہمان کے چہرے پر مسکراہٹ اور نورانیت نظر آ رہی ہے۔ امی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت ایسا نورانی ماحول ہوا تھا کہ مجھے ملک شام کے محلات نظر آنے لگے۔ میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں، یا مالک، ولادت کے وقت یہ نور کیسا تھا؟ تو جواب ملتا ہے قرآن جی میں، قد جاءک من اللہ نور، مطلب تحقیق آ گیا تمہارے پاس نور، مطلب بتایا جا رہا ہے اے لوگو میرے نبی کی عظمت کو سمجھنا کہ ان کی حالت بشریت میں نے کتنا کمال ہے اور نورانیت حقیقت میں نے کتنا کمال ہوگا۔ ہماری رہنمائی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم لبنہ بشریت پہن کر آئے، اور حدیث پاک ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے لوگو میری اصل نور ہے اور تمہارے پاس میں تمہاری رہنمائی کے لیے لبنہ بشریت پہن کر آیا ہوں، تاکہ میرے قریب آ جاؤ، مجھے غیر جز سمجھ کر دوری اختیار نہ کرو۔ اس سلسلے میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں، یا ابا بکر باسنی لم یعلمنی حقیقتا غیر ربی، اے ابو بکر مجھے قسم اس ذات کی جس نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا، میری حقیقت کو اللہ تعالیٰ اس وقت کوئی نہیں جانتا۔ تو پتا چلا اتنی بڑی شان والے نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے 12 نبی اول کو اس دنیا میں بھیجا، کیوں نہ ہم خوشیاں منائے، گلی گلی چراغاں کرے، ان کی سیرت کی باتیں کریں۔ وہ رب العالمین ہے، یہ رحمت للعالمین ہے، وہ رب الناس ہے، یہ کافی الناس ہے، وہ بھی کریم ہے، یہ بھی کریم ہے، وہ بھی رحیم ہے، یہ بھی رحیم ہے، وہ بھی شریک، وہ بھی لا شریک ہے، یہ بھی لا شریک ہے، وہ بھی لا جواب ہے، یہ بھی لا جواب ہے، وہ بھی لا زبان ہے، یہ بھی لا زبان ہے، مسیح اس کا نہیں، ادنا اس کا نہیں، کفیل اس کا نہیں، وکیل اس کا نہیں، اولا وہ بھی نہیں جاتا، ماپا یہ بھی نہیں جاتا، سمجھا وہ بھی نہیں جاتا، سمجھایا یہ بھی نہیں جاتا، ہے وہ بھی بے مثال، ہے یہ بھی بے مثال، لیکن فرق یہ ہے، وہ اپنانے میں بے مثال، یہ بننے میں بے مثال، وہ پڑھانے میں بے مثال، یہ پڑھنے میں بے مثال، وہ شان خدائی میں بے مثال، یہ شان مصطفی میں بے مثال۔ خالق کائنات سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کا مل کر اسی طرح محبوب کی پکی اور سچی محبت عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللهم صل على سيدنا محمد.
सरकार आपका मंगता कसाई हाजिर दरबार हो जय बाबड़ी दूर आका जय बाबड़ी दूर बाबड़ी दूर भी समझी का दूर है जाना भी जरूर है रो रो वक्त गुजारो कैसे अब तो बुलावा जाए मुझका मुझको हाजिर काश कोई सुना जाए दिल को सुकून हो या सर वो रूप को चैन दिया जाए मैं ही तैबा जा पहुँचू या दिल में तैबा समा जाए तैबा बड़ी दूर आका तैबा बड़ी दूर तैबा बड़ी दूर मीठा मदीना दूर है जाना भी जरूर है रहमत आलम तेरा लगन है तेरी ऊंची शान है सारा आलम तेरा भिखारी तू सबका सुनसान है मुझसे सुनते मानो का तो तुझके ही बस मान है मासूम लालो तो आका मुद्दत से यह मान है